आप नहीं सुन रहे थे अभी तक? नहीं सर, अब कर रहे हैं। ये यार प्रवीण आदत मुझे चुप ऐसा है। एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन थी अपनी डिस्ट्रिक्ट पुलिस को कि बटमालू का एक मोहल्ला बनपुरा है जहाँ पे ज्यारवनी बनपुरा जहाँ पे कुछ मिलिटेंट्स आए हुए हैं और वहाँ पे फुट होल्ड बना रहे हैं। उस इतला पे इन्होंने ऑपरेशन लॉन्च किया सीआरपीएफ के साथ में, और जब ये रात का वक़्त था सुबह के 4 बजे अंधेरा था जब वहाँ पहुँचे तो मिलिटेंट्स जो बाजार एक हाइड आउट में थे, ग्राउंड फ्लोर में एक हाइड आउट बना था जिसमें 5 मिलिटेंट थे,
جس میں مال کے مکان بھی ملتے تھے. تو انہوں نے پہلے گرنیڈ پھینکا, اس کے بعد پھر فائرنگ شروع کی. اس میں ہمارا ایک جوان شہید ہوا, دو جوان جے این کے پولیس کے زخمی ہوئے اور تین جوان سی آر پی ایف کے زخمی ہوئے جو زیر علاج ہیں اور سٹیبل. اس کے بعد میں فائرنگ ہوئی اور اندھیرے کا فائدہ اٹھا کے ملٹنٹ وہاں سے نکل گئے. لیکن اس کاروائی میں دو ملٹنٹ زندہ پولیس نے پکڑ لیے جن سے پوچھ تاچھ جاری ہے. ابھی ان سے آگے کیا ڈائیورج ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے اس موقع پہ میں وہ آپ کو نہ بتانا چاہوں گا نہ بتا سکتا ہوں, کیونکہ اس آپریشن کو ہم نے آگے کیری آن. خان صاحب کبھی پولیس کو صرف ہم اس میں یہ پتہ چلا ہے کہ ان ملٹنٹس میں سے دو ملٹنٹس زخمی ہیں جن کو یا تو گولی لگی ہے یا گرنیڈ کے سپلنٹر لگے ہیں, ان کی تلاش ہم کر رہے ہیں. خان صاحب پولیس کا کیجوئلٹی, اس میں ہائیڈ آؤٹ سے پسٹل ملا ہے اور بھی آرمز ایمنیشن ملے, گرنیڈس ملے ہیں اور کچھ ایسے ڈاکومنٹس ملے ہیں جو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر نہیں. کیجوئلٹیز ٹوٹل یہی جو پرویز احمد ہے, ایک فیٹل کیجوئلٹی اور اس کے بعد ہمارے پانچ سی آر پی او پولیس کے زخمی ہیں. ٹچ ووڈ اینڈ فارچونیٹلی دے آر اسٹیبل, دے آر بینگ ٹریٹڈ ویل.